بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ضیاء القرآن پبلیکیشن یوٹیوب چینل کو دیکھنے والے سامعین و ناظرین، امید ہے آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے اور رمضان المبارک کی برکات کو حاصل کر رہے ہوں گے، اور بالخصوص یہ شب قدر کا عشرہ ہے، آخری عشرہ ہے، اس میں کثرت سے دعا پڑھتے رہیں. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے اس چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کریں گے. ہم تسلسل سے آپ کے سامنے رمضان المبارک کی عبادات کے شیڈول کو پیش کرنے جا رہے ہیں. بالخصوص 26واں روزہ آج ہم بیان کرنے جا رہے ہیں. 26واں روزہ، نماز فجر کے بعد دعائے جمیلہ 3 مرتبہ ہم اس کا ذکر کریں گے. یہ اس کا جو طریقہ ہے وہ چوتھے روزے کے شیڈول میں ہم نے بیان کیا تھا، وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، اس کتاب میں بھی مذکور ہے. اور نماز ظہر کے بعد سورہ فاتحہ 7 مرتبہ ہم اس کی تلاوت کریں گے. حصول برکت کے لیے سورہ فاتحہ تلاوت سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم. نماز عصر کے بعد سورة طلاق کی آیت نمبر 2 17 مرتبہ ہم اس کی تلاوت کریں گے. بسم الله الرحمن الرحيم، فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. اور نماز مغرب کے بعد اللہ کریم کا پیارا نام یا غنیو یا غنیو یا غنیو، اس کی ایک تسبیح کریں گے، 100 مرتبہ یہ پڑھیں گے. نماز عشاء کے بعد سورہ فاتحہ 7 مرتبہ ہم اس کی تلاوت کریں گے، اور اس کے بعد دعائے نجات 25 مرتبہ ہم پڑھیں گے. دعائے نجات یہ ہے، قُلْ لَنْ يُصِيبُنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. اس طرح ہم اپنے یہ 26 روزے کے شیڈول کو مکمل کریں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے ان عبادات کو قبول و منظور فرمائے، اور رمضان المبارک کی اور بالخصوص شب قدر کی برکات عطا فرمائے، اور ہمیں اپنا وقت ضائع کیے بغیر عبادت اور ریاضت میں گزارنے کی سعادت عطا فرمائے. وما توفیقی الا باللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.